रहीम दोस्तों, आप देख रहे हैं आफाक साबुन वाला, और आज हम एक मशीन की टेस्टिंग कर रहे हैं। ये मशीन है जो भी अपना 6x28, ठीक है, और इसके साथ मोटर है अपना 5 हॉर्स पावर की, इन्वर्टर है 7:11 का। और आज हम इस वक्त रात का वक्त है और हम एक प्रैक्टिकल कर रहे हैं, और हमारे कुछ दोस्त आए हुए हैं केपीके से, सवात से भी आए हुए हैं और जिला बाजौर से भी आए हुए हैं, और एक दोस्त हमारा पिशावर से भी, लंडी कोतल से भी आया हुआ है। तो इसमें दो दोस्त हमारे ऐसे हैं जिनको उर्दू की समझ नहीं लगती है, तो उनके साथ हमारे दूसरे पख्तून दोस्त हैं, वो उनका तर्जमा भी करेंगे, बताएंगे भी सही भाई ये क्या कह रहे हैं और हम इन्हें क्या समझा रहे हैं। तो इंशाल्लाह एक मुकम्मल आज प्रैक्टिकल करेंगे, और प्रैक्टिकल में हम आपको बताएंगे। हमने इस वक्त जो नूडल लिया है वो है हमारे पास 25 किलो का नूडल, ये है हमारे पास ये गामा लेक्स का। तो अभी हमने इसको पानी लगा दिया है। पानी लगाने का फायदा ये होता है कि इसमें जो अक्सर दोस्तों की शिकायत होती है कि गामा लेक्स का जो नूडल है इसके अंदर दाना आता है, तो अगर हम इसको 2 घंटे 3 घंटे 4 घंटे अगर पहले पानी लगा के रख देते हैं तो इसमें वो जो पानी की दाने आने की शिकायत होती है तो वो भी नहीं आती। तो सबसे पहले तो मैं जो मेरे आज मेहमान मेरे दोस्त आए हुए हैं, तो सबसे पहले तो मैं आज उनका तारुफ करवाऊंगा। सबसे पहले हमारे साथ हैं आज ये सैफुल्ला भाई हैं। सैफुल्ला भाई क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक है। कहाँ से आए हैं? मैं सवात से आया। सवात कौन सी जगह से हैं? जो बरेकोट मानियार से। तो सवात सैफुल्ला भाई आप यहाँ पे क्यों आए हैं? बस मैंने मशीन खरीदा तो उसको अभी सीख रहा हूँ। अच्छा जी, तो सैफुल्ला भाई आपने आफाक साबुन वाले को क्यों चॉइस किया? तो मैंने तो वीडियो देखा है तो मेरे दिल उस पर मुतमइन हो गया, फिर आफाक भाई से बात किया था तो आपके पास आ गया, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत खुश हूँ कि इधर सही जगह पर पहुँच गया हूँ। चले माशाल्लाह। तो सैफुल्ला भाई अभी आपकी मशीन तैयार हो रही है, इंशाल्लाह कल शाम तक आपकी मशीन तैयार हो जाएगी इंशाल्लाह, और आप हमारे काम से मुतमइन हैं? बिल्कुल 100% मुतमइन। माशाल्लाह अल्लाह आपको इज्जत बख्शे। और इसी तरह हमारे ये भाई अपना बनारस खान है, ये जिला बाजौर से है, तो क्या हाल है? खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक है। तो बनारस भाई आप कैसे आए हैं यहाँ पे? हमने तो वीडियो देखी थी यूट्यूब पर, तो उससे फिर इफाक भाई से बात हुई, उसके बाद फिर हम यहाँ खैनवाल का एड्रेस देकर यहाँ आ गए, तो मशीनरी के लिए अभी मशीनरियाँ बन रही हैं इंशाल्लाह, और ये दोस्त की मशीन है जो हम प्रैक्टिस कर रहे हैं आज इनकी। ये हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं, न्याज भाई हैं, अभी 2-3 दिन पहले भी मैंने उनकी ये वीडियो डाली थी। ये न्याज भाई बन्नू से हैं, ये उनकी मशीन है, तो अभी हमें इन दोस्तों को प्रैक्टिकल भी कराना है, सिखाना भी है, तो इसलिए हमने सोचा कि चलो इसी मशीन के ऊपर, क्योंकि अभी इन दोस्तों की मशीनें बन रही हैं। तो इसके साथ आपने आफाक साबुन वाला को क्यों चॉइस किया है? आफाक साबुन इसलिए चॉइस किया कि हमने जितने भी तलाश किए लोगों और फैक्ट्रियाँ और लोगों के पास गए, तो हमें ऐसा एतमाद नहीं मिला जैसा आफाक भाई से, ऐसे अच्छे सलूक और ऐसी अच्छी मशीनरी, मुतमैन 100% जिनसे हम कन्फर्म हैं, तो इसलिए हमने आफाक भाई को खुश किया। बहुत शुक्रिया, आपकी बहुत मेहरबानी कि आपने हमें इज्जत बख्शी, और हमारे और मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह अपने कस्टमर के एतमाद के ऊपर पूरा उतरूँ। मैं हमेशा ये नहीं, मैं खुद नहीं, मैं तमाम जितने भी मशीनें बनाने वाले हैं सब दोस्तों से यही कहता हूं कि कोशिश किया करें कि हमेशा अपने कस्टमर के एतमाद के ऊपर पूरा उतरें। कस्टमर का पैसा जो होता है ना, जो मैं एक बार नहीं 10 बार नहीं 20 बार ये बात कर चुका हूं कि जो मशीनें बनाने वाला या कोई भी कारोबारी आदमी अपने कस्टमर के पैसे की कदर करता है, इंशाल्लाह उसे काम कारोबार में कभी भी जो है ना किसी किस्म का नुकसान नहीं होता। कस्टमर का एतमाद सबसे बेहतरीन चीज़ है। तो इसके साथ अभी ये हमारे दोस्त है लंडी कोतल से आए हुए हैं, तो ये अभी हमें अपना पश्तो में बताएंगे क्योंकि इनको उर्दू नहीं आती, तो इनसे हम ये पूछेंगे कि आप यहाँ पे हमारे लिए हमारे पास क्यों आए हैं, किस मकसद के लिए आए हैं, और अपने पख्तून भाइयों को जिनको हमारी उर्दू की समझ नहीं आती है, तो वो अपने पख्तून भाइयों को पश्तो में क्या मैसेज देना चाहेंगे? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع کو بنامہ خدا چی بخون کے مہربان ذات تھے
لومړی قدم کې موږ مسلم بای سلیم بای نډی رمانه نکو الله دې دا خوشاله لري او موږ ته ډیر زیات راځي ځکه موږ دې لنډی کوتل نه راغلی موږ د سې احساس کول چې د تبو موږ سره تر کوم راوي کېږي خو ان شاء الله موږ سره ډیر دې وروري راوي کړی دا موږ ته دا څو شپې اندر ته دې نه ډیر زیات خوشاله پاتې شو دې ماشین غره په باره کې کوم خبرې چې د په ویډیو کې کړی وي واقعیت چې حقیقت لري دا خو کار دی بزنس ته بزنس ته کتا واغستو کبل واغستو موږ د ډیر بزنس والاو سره خبرې کړې دا کوم ماشینونه زمون دوستانو وړې دي خو دا غي کوالټي د صفای نه و خو د دغه ملګری چې په لنډي کوتل کې زمون یو ملګرو سره تعلق درلودل د هغه د تعلق هم راغو مسلم بای ته ان شاء الله د دې کوالټي سل په سلو کې دا صابون دا خپل جوړې دي د صابون موږ دلته استعمال کړي او ماشینګری ان شاء الله د دې چې دا کوم رقم جبر پاندغه جبر د باندې دی ویلار دی دا کدا چې کوم خپل ماشین تعلق سفارش کړي موږ چې دا واقعیت دا حقیقت ولري کوم ته نن په ثبوت ورته دا منل موږ راغلی خپل انده دلته مواد ته دغه کړی دی ان شاء الله دغه مواد خپل انده صابون جوړو کوم دې نه ډیر شکریا ده کو او موږ دې نه ډیر خوشاله موږ ته ډیر موږ مستیا غانې راکړي او د پاشو د شو ماشین په ماشین ان شاء الله کوم کار چې موږ په زړه غواړي په دې ماشینګرۍ کې هغه زموږ په خوخه کوي کور ودان بچی لوی خدای دې ژوند لري او دا د سنا چې دا ځان ته زما په خوخه دا دي تاسو په عموما چې هر څوک د ماشین اخلي کدی دې دې نړۍ په هر څه کې دې سره رابطه وساتي دې د لمبر دې د واتس اپ لمبر دې دې سره د خبرې کې نو هغه دې تاسو په خوخه د تاسو برازي الله راضي دي د تاسو به ان شاء الله د دې کار ناراضي وي کومه د نړۍ مطمئن به موږ خوشاله دي دا د دې ورونه دا یہ ہمارے موسیٰ بھائی مجھے تو ان کی کوئی بات بھی سمجھ میں نہیں آئی لیکن میرے پختون بھائیوں کو ضرور سمجھ میں آئی ہوگی تو یہ ہیں ہمارے ہارون بھائی یہ بھی لنڈی کوتل سے ہیں یہ دونوں سگے بھائی ہیں تو یہ بھی ہمارے پاس آئے ہوئے ہیں ان کے خیالات بھی سنیں گے کہ یہ اپنا جو ہے نا یہ یہاں پہ کیوں آئے ہیں کیا کرنے آئے ہیں اور انہوں نے آفاق صابن والا کو کیوں چوائس کیا ہے تو ان کے بھی خیالات جو ہے نا خبر ٹھول حقیقت لری واقعات لری مونگ ڈیر کارخانے یعنی ویڈیو کے سول آگاہ حقیقت کے نہ ڈر لوگ حتا داس یو فیکٹری چې موږ ته ویل چې 15 انچ فیکٹری دا دا به تاسو ته 2500 دا به تاسو ته 15000 یا شپږ زره یا 3000 صابون دی ورځی در کوي پات ساتو په خواغه حقیقت نه لارو کله چې دې د سلیم بای سره مو خبرې وکړې لړالو د دې موږ ته عمل نه کوېدل او په کار کې مسته پیدا او بل دی ویژه دې سره دې موږ کله نه کله ملګری ټوکی کوو چې موږ په پنجاب کې پښتون پیدا کړی دی باید ورته نو اخر دی وی خبره سره دی باید بار سره دی او ډیر ملما دوست سره دی موږ څه شپه کې دل تر راغلو هیڅ موږ سره دی تندې کې ترشواله موږ نه دی لیدل او سټر دی نه دی خلق او ډیر په خوشاله سره موږ سره دل تر ویه کوي ډیر تکړه سره دی نر سره دی او د کار نه سلفي سلف موږ ورته چې مطمئن سم موږ تیر ازي ته موږ عمل نن ته ولاړی موږ هغه لندل ته صابون نه وکتل دې سره کار وکړي بل دې د خو بیا نسبت نور ته څه ده یو خو به دا د وی چراشه دلته ما سره واړو تر څو زدا کا چې بیا ما ته ستاسو ضرورت پیدا نشي په خپل زدا کا چې ما ته ضرورت پیدا نشي او په وخت کې بیا هم ضرورت پیدا شو بیا دې هم په خدمت کې خطکړه سره دې واقعیان چې دې د خپل هنر یا د خپل مشنری هنر چې دې څنګه چلیږي دا نور ته انتقالي مننه دې نه یو جهان خیر اور شکریہ ان کی باتیں مجھے تھوڑی تھوڑی پلے پڑی ہیں تو بہرحال میں ان کا بڑا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے بڑے اچھے الفاظوں سے ہمیں اپنا جو ہے نا نوازا ہے تو ابھی انشاءاللہ ہم پریکٹیکل شروع کرنے لگے ہیں ہمارے ساتھ ہمارے پریکٹیکل کے فورمین مظہر بھائی بھی ہیں اور ہمارے جو ہے فارمولیشن کے جو انچارج ہیں شان بھائی بھی ہیں تو شروع کریں بیٹا الحمدللہ بسم اللہ کریں اللہ کا نام لیں بسم اللہ تو یہ شان بروا چاہو اندر آؤ اسی باب اندر آؤ شان سے میں کچھ کچھ شان اندر کریں اچھا تو شان یا
کہ سب سے پہلے ہم کیا کر رہے ہیں, کیا لیا ہے اور کیا ڈال رہے ہیں. نیوٹر میں پانی لگا رہے ہیں سب سے پہلے, نیوٹر اس کے بعد سلی گیٹ لگا رہے ہیں. کتنا نوٹل ہے اور کتنا سلی گیٹ ہے؟ 25 کلو کا یہ بیگ ہے انکلوڈ کر, ٹھیک ہے, 10 کلو سلی گیٹ ہے جی. اچھا چلیں, یہ ابھی یہ 25 کلو کا نوٹل ہے اور اس کو 10 کلو ہم سلی گیٹ لگا رہے ہیں. اور سلی گیٹ لگانے کا طریقہ یہی ہوتا ہے کہ آپ سب سے پہلے جس کو سلیکیٹ لگائیں, سلیکیٹ لگانے کے اپنا بعد جو ہے نا پھر اس کو دو پروسیس ہم کرتے ہیں. دو پروسیس کرنے کے بعد پھر ہم اس کو اپنا جو باقی کے انگریڈینٹس ہیں وہ اس کے اندر ڈالیں گے. اور ابھی یہ سارا ڈالیں, سارا ابھی ہم آپ کو ڈالیں, ابھی ہم اس کو مشین بھی جو ہے نا فیڈ بھی چیک کروائیں گے, سکھائیں گے. الحمدللہ ہماری مشین کے اندر کبھی بھی سوڈا یا ڈنڈا مارنے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے. یہ دیکھیں مشین خود بخود مال کھینچتی ہے اور انشاءاللہ یہ خود بخود کھینچے گی. یہ بھی پہلا پروسیس ہے سلیکیٹ کا, اس کے بعد ہم اس کا دوسرا پروسیس کریں گے اور اس کے بعد انشاءاللہ اس کو جو انگریڈینٹس ہیں وہ لگائیں گے. پروسیس ہے وہ مکمل ہو چکا ہے, ہم نے اس کو 10 کلو سلیکیٹ لگا کے اس کے بعد ابھی ہم اس کے اندر باقی کے انگریڈینٹس ڈالیں گے. آج ہمارے پاس مکسر چھوٹا ہے کیونکہ ابھی بڑا مکسر تیار نہیں ہوا, تو ہم نے اس کو سامان مال کو 50-50 کر کے اس کے مطابق اس کو دو بار پروسیس کریں گے چھوٹے مکسر کے اندر. وہ اس کے بعد انشاءاللہ مکسنگ کا پروسیس اور باقی کے جو انگریڈینٹس ہیں اس کا پروسیس ابھی آپ کو دکھاتے ہیں اور آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ اس کے اندر ابھی ہم نے کیا کیا ایڈ کیا ہے. ابھی ہمارے پاس میں تھا یہ 10 کلو اپنا سلیکیٹ اور 25 کلو نوڈل تھا, تو یہ ہمارا ویٹ ہو گیا ابھی 35 کے جی. ابھی 35 کے جی کے اندر ہم جو انگریڈینٹس استعمال کر رہے ہیں تو وہ اس میں ہم کر رہے ہیں اپنا 200 گرام گلیسرین اور 200 گرام کنڈیشنر اور 100 گرام کے جی اور 50 گرام ETD پاؤڈر اور اپنا 50 گرام کلر اور 50 گرام پرل پاؤڈر اور 20-30 گرام ابھی ہم اس میں ٹائٹینیم ایڈ کریں گے اور اس کے بعد 200 گرام اس کے اندر خوشبو لگائیں گے. کیونکہ ہم نے ابھی مال کو آدھا آدھا کیا ہے تو اس یہ جو محلول ہم نے بنایا ہوا ہے اس کو ابھی ہم آدھا اس میں ڈالیں گے, آدھا ہم دوسرے میں ڈالیں گے. خوشبو خوشبو ٹائٹینیم میں ڈال دیا خوشبو نہیں بھی ڈالنی, ڈال کے لاؤ نا 200 گرام خوشبو ڈال کے لاؤ جلدی. 200 گرام اور خوشبو ایل ٹی ڈی پاؤڈر کتنا استاد جی؟ ایل ٹی ڈی پاؤڈر 50 گرام 25 کلو کے 25 کلو 25 کلو میں ایل ٹی ڈی تو آگے فارمولا جزان کوئی کے میں چخل گاٹ لدا پلو گاٹ بیتام کوئی کی تبخت لدا ہوئی او کانا جگ ہے پہ. چلیں ابھی یہ اس کو ہم ٹائٹینیم اور خوشبو لگا رہے ہیں, جبکہ ٹائٹینیم کو جو ہے پانی میں مکس کر کے لگایا جاتا ہے, تو اس لیے ہم نے اس میں ابھی یہ ٹائٹینیم ہم نے اس میں ابھی ڈالا ہے 15 گرام اور خوشبو ڈالی ہے 100 گرام, کیونکہ یہ ہمارا آدھا اپنا 25 کلو اور یہ 35 کلو وزن ہے, تو ابھی ہم نے آدھا اس میں ڈالا ہے, آدھا انشاءاللہ ابھی دوسرے بیج میں ڈالیں گے. جو ہمارے پاس وہ ہاف بچ گیا تھا وہ اس کے اندر لگا رہے ہیں. یہ سارے انگریڈینٹس تو پہلے میں نے بتا دیے تھے کہ کتنے کتنے گرام ڈالے ہیں, تو چمچ دینا چمچ. خوشبو
और टाइटेनियम जो हमारा आधा बच गया था वो हम इसमें लगा रहे हैं। ये अभी हमारा जो 25 किलो नूडल और 10 किलो सिलिकेट का बैच था उसको हमने मुकम्मल को जो है ना इस वक्त तमाम इंग्रेडिएंट्स जो है वो लगा दिए हैं जी। तो ये अभी हमारे इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो मिक्स हो गए हैं और अभी हम इसके मोटी जाली के दो प्रोसेस करेंगे प्रोडक्ट के ऊपर। चले भाई बिस्मिल्लाह करें। चले भाई स्टार्टिंग ये भी हमारा पहला प्रोसेस है जो हमने इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर ऐड किए हैं वो करने के बाद अभी पहला प्रोसेस है। इंशाल्लाह इसके बाद अभी हम दूसरा प्रोसेस करेंगे और दो प्रोसेस करने के बाद फिर हम इसको बारीक जाली से निकालेंगे। मौसा भाई ये मशीन अभी कैसा चल रहा है? मशीन जिधर माशाल्लाह से खस्ता पुस चल रही है, मशीन न डरी और ये तो खस्ता पुस न रंग वाला किचन की आवाज मावाज नहीं चल रही है। रोज़ जानते सिर्फ करवाना किचन में चाका वाला ना मशीन करी आवाज ज़्यादा रह मशीन करे जी ज़्यादा रह मशीन करे नीचे की मिसाल शार्ट ज़्यादा तो बोला ना शार्ट न लगी ना आवाज के ना शार्ट लगी हर सड़े कहूँ लेकिन चुप कर कूँ कि मेरे को इंतजार तो ना मशीन से नहीं होता कि और जिधर सर समा सोने से आ वाला खलल में हम खोला हम खोलमा तो वो कूँ कि ना कार की कि एक मशीन में जुड़ी थी उधर का चीज आवाज देर में होती बस मसाले के कम सारे सब आज देर वालों के सहानी से कूँ सामान हमार बजे बजे कि जाऊँ को रहा तो हम आवाज तो बता कि मशीन चले लगा न डरी आवाज न करी। सैफुल्ला भाई ये मशीन अभी किस तरह चल रही है? मशीन अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा चल रहा है। मैंने तो देखा था वीडियो में, अभी प्रैक्टिकल भी देखा। अच्छा ये बहुत इसका साउंड भी नहीं है और उसका बात सही है कि एक रूम में भी लगा सकते हो तो कोई मसला नहीं बन जाता या साउंड का या जो भी है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़बरदस्त चल रहा है। सही है। बनारस भाई आप ज़रा मशीन के बारे में कमेंट्स बताएंगे कि कैसे चल रही है मशीन? माशाल्लाह बहुत प्यारी चल रही है, सुकून चल रही है, ना कोई आवाज़ ना कोई साउंड ना कोई करंट वगैरह, माशाल्लाह बहुत बेहतर चल रही है। हम बहुत खुश हैं इनसे, इंशाल्लाह मुतमईन है। हारून भाई क्या बताएंगे? अल्हम्दुलिल्लाह मशीनरी फुले चलेगी, नरम चलेगी, मशीनरी डेर कम आवाज़ ले रही है, हतम आवाज बना दा चेव बल सर लगेगी हतमन आवाज़ ले रही है तुम रजा लगे तासी तड़ू की तासी नाराम की او بل دے دمر شور نہ لری او بل لرزا ہم نہ لری چتا پاک چھوٹا کی کوئی چتا سی بے خوب کیا بھی چتا سی بازار کی۔ اچھا اس ویڈیو کا الحمدللہ یہ میرے اردو سپیکنگ جو بھائی ہیں ان کو بھی فائدہ ہوگا اور جو میرے پشتون بھائی ہیں ان کو بھی فائدہ ہوگا انشاءاللہ، کیوں کہ ہمارے پاس ابھی سب لوگ موجود ہیں، آج جو اردو بولنے والے ہیں وہ بھی موجود ہیں اور جو پشتون بولنے والے ہیں وہ بھی موجود ہیں۔ پشتون بھائیوں کو بھی اس ویڈیو کا فائدہ ہوگا اور الحمدللہ ہمارے اردو بولنے والے پنجابی بولنے والے بھائیوں کو بھی اس ویڈیو کا فائدہ ہوگا۔ مکسر تھا
ये अभी हम दूसरा प्रोसेस कर रहे हैं मोटी जाली का, और ये अभी हमारे चार प्रोसेस यानी कि ये चौथा प्रोसेस चल रहा है। पहले दो प्रोसेस सिलिकेट के, उसके बाद इंग्रेडिएंट्स डालने के बाद ये हमारा एक प्रोसेस पहले हो चुका है। अभी ये मोटी जाली का हमारा आखिरी प्रोसेस है, इसके बाद इंशाल्लाह हम इस पर बारीक जाली का प्रोसेस करेंगे। दो प्रोसेस बारीक जाली के करने के बाद इंशाल्लाह हम इस पर बार निकालेंगे। ये अभी हमारा बारीक सनियों का प्रोसेस चल रहा है और ये अभी पहला प्रोसेस है, ठीक है। इसके बाद इंशाल्लाह हम इसका दूसरा प्रोसेस करेंगे और उसके बाद इंशाल्लाह बार निकालेंगे इसका। ये अभी हमारा ये दूसरा प्रोसेस है बारीक नूडल का, और माशाल्लाह ये देखें बेहतरीन शाइनिंग आ चुकी है, ठीक है। तो इंशाल्लाह ये दूसरा प्रोसेस जारी है बारीक नूडल का, और इसके बाद इंशाल्लाह इसका जो है बाहर निकालेंगे। और इंशाल्लाह आज की ये पूरी वीडियो आप दोस्तों के साथ शेयर करेंगे, और आखिर से शुरू से लेके आखिर तक इतना भी फार्मूला इसमें हमने ऐड किया है, और जो भी प्रोसेस है वो इंशाल्लाह पूरा प्रोसेस आज आप लोगों को दिखाएंगे कि अपना गामा लेक्स के नूडल के साथ साबुन कैसे बनता है। अभी ये हमारा जो बारीक जाली का प्रोसेस है ये तकरीबन दूसरा प्रोसेस मुकम्मल होने वाला है। अब इंशाल्लाह इसके बाद अब इस पर बार लगाएंगे और बार का प्रोसेस भी इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करेंगे। और माशाल्लाह देखिए ज़बरदस्त चल रही है मशीन, और बारीक जाली के ऊपर इस वक्त जो मशीन ले रही है तो ये 7 एम्पीयर ले रही है मशीन, ठीक है। तो ये 5 हॉर्स पावर की मोटर है और इसके साथ 7.11 का इन्वर्टर है INVT का। तो अभी हमारा ये बार का प्रोसेस मुकम्मल हो गया, चल रहा है बल्कि। तो एक मिनट ठहर जाओ बेटे, आने दो बार को। ये माशाल्लाह बेहतरीन शाइनिंग है इस पर। हाँ भाई मज़र कैसी चली है? हाँ भाई बनारस मशीन कैसी चली है? माशाल्लाह बहुत ठीक चल रही है, बहुत बेहतर, अच्छी क्वालिटी निकाल रही है। इंशाल्लाह चलते चलते ये और अच्छी हो जाएगी। पंच पर इसके ज्यादा शाइनिंग है। हाँ ये बात है कि इसके पंच पर अभी ज्यादा शाइनिंग है और ये कम होती जाएगी हल्का हल्का से। जितनी ये चलेगी तो ये इनकी शाइनिंग कम होती जाएगी इंशाल्लाह। तो जितने से इस्तेमाल करेंगे यूज करेंगे ये उतना बेहतर होती जाएगी। हाँ भाई हारून, हारून कुछ पख्तू क्यों आया था संग कार रवान जैसे हिसाब से दी बेहतरीन कार रवान दे मंगा उस द्रे में मरहली तरह हम लोग मशीन रही तक द्रे मरहली मनता दे दे तेरे करे सालोरम मरहला द चोस मंगा द चक्कर द पर चुन कुलचे द साबुन जुड़ो आगे आमल अनिता से गोरे चिरावुज द डबल गोरे अल तक कट गई कल चिदा कट शिदे दी जन उड़न की गल कटाई और तवाया कम यो चुन दिस साबुन खालब दे आग खालब के ब्याची ब्यागे बानी छाप سرمایہ پہ ڈیرا نہ دغه کی بندے گی پدی باندې ډیرا کم سرمایہ بندے گی تقریبا سے وہ اچتا سے ٹوٹل دغه مرحله تے اچتا سے دی وباس دی یعنی سامان امور سره تا
تقریباً دوسری وچی دو لس لکھ دیار لس لکھ روپے ستاسی پی مسکتے گی زیادہ نہیں میں مسکتے گی میرے خیال میں جو یہ بول رہے ہیں ہمارے جو ویورز ہیں خاص کر جو پختون بھائی ہیں ان کو بہترین سمجھ آ رہی ہوگی تو ابھی چلتے ہیں یہ یہاں پہ پنچ کر رہے ہیں صاحب ان کو تو چلو بھائی پنچ کرو کیا بھائی جلدی آئی جلدی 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 کرو جلدی میں بناو سیف اللہ سناؤ بیٹا ایک دانہ دے دوں کیسی چلی ہے مشین الحمدللہ بہت زبردست ابھی ہے نا پنچنگ کے لیے ادھر کمپلیٹ ہو گیا سب کچھ تو ابھی ادھر لایا تھا تو پنچنگ کریں گے آخری حالت منگا دی پروژے جی ہمارا ون سینٹ والا برانڈ ہے اور ماشاء اللہ یہ دیکھیں بہترین اس کی شائننگ ہے اور اس کو صاف کرو ہارون صاف کرو دا اسو گورے منظم اور تو گورے دا زمنگ لیبل دے دا سیدھے دا زمنگ لیبل دا گورے دا دی بل چھاپتے اور بڑے ڈیر خلے اور ڈیر زبردست صابن تھی جوڑ شلو میں نہ دے سلیم بھائی نہ چمنگم دغه زیاته را وستلو دغه دی وګوره دا چل منګم زده کې ان شاء الله دې سر بز مونږ کارونم په خیر سره په مختلا شي توکل په خدای له امید دی الله نه لرو هر څه چې کوي الله کوي چلیں خیر ماشاء اللہ ہمارا یہ پروسیس آج کا مکمل ہوا اور یہ ہمارے بھائی ہیں موسیٰ موسیٰ بھائی کیا کیا بولے گا اور اغلی بس سرور بھائی سره دغه ته د کار سلیم بھائی سره بخنه غواړم د ایکسکیوز می هاي بای بای چلیں ماشاءاللہ ہمارا آج کا یہ پروسیس مکمل ہو گیا ہے ابھی باہر نکال رہے ہیں تو اس کے ساتھ آج کے لیے اتنا ہی اور ماشاءاللہ میرا خیال میں یہ کافی انفارمیٹیو ویڈیو تھی کیوں مظہر جی بالکل تو اس کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں اور نعرہ وہی پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد